اللہ الرحمن الرحیم اللہ سیدنا علیہ مولانا محمد مبارک وسلم و صلی علیہ اگر آپ شعب حفظ سے منسلک ہیں یا آپ کسی بھی جگہ استاد ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے ترقی کرے آگے بڑھیں تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے اپنی کلاسوں میں یا اپنے اداروں میں نئے آڈیاز لے کر آنے ہیں اب اس کی کیا صورت ہو سکتی ہے پہلے تو میں پرانے جو طریقے ہیں اس کو آپ کے سامنے بتاتا چلوں کہ ہمارا طریقہ کار کیا ہے سبق سننے کا جو کئی صدیوں سے چلا ہوا آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ استاذ اور بچے لائن میں بیٹھ کر کو سبق سنانے کے لیے آتے ہیں اس کے نقصانات جو میری نظر میں ہیں وہ یہ ہے کہ بچے جس وقت سبق کے لیے اٹھتے ہیں ان میں سبق اٹھنے کے لیے کوتا ہی کرتے ہیں کوئی کسی کو سنا رہا ہے کوئی کس کو سنا رہا ہے اس میں پر اٹھتے ہیں پھر لائن میں بیٹھ کر آتے ہیں پھر سبق کسی کو یاد نہیں پھر گھوم پھر کر اس میں کافی سارا ٹائم جو ہے خراب ہو جاتا ہے یا شروع سے ہی بچے اٹھتے نہیں ہیں تو اس کے لیے یہ ہے کہ آپ ایک بہترین طریقہ آزمائیں اور اس پر آپ محنت کریں اور اس کو لے کر آئیں وہ بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ خود بیٹھے ہیں جس جگہ آپ کو بیٹھنا ہے آپ کی کلاس کی جگہ ہے آپ کی آفس ہے اگر آپ آفس میں کام کر رہے ہیں اور جو آپ کے سبق سننے سنانے والے بچے ہیں ان کے سامنے آپ نے پہلے سے ترغیب رکھ دی ہو کہ بیٹا کل آپ جب سبق سنائیں گے تو سبق سنانے کا جو آپ کا پرانا طریقہ ہے اس طریقے سے میں سبق نہیں سنوں گا بلکہ سب کو سامنے بٹھا کر بے ایک وقت سب بچے اٹھیں گے سبق سنانے کے لیے اور میرا سامنے بیٹھ جائیں گے اس کے بعد پھر میری مرضی ہے میں دائیں طرف سے شروع کروں سبق سننا یا بائیں طرف سے سبق سننا شروع کروں یا درمیان میں سے میں کسی سے سنوں اس کا فائدہ کیا ہے اس کا فائدہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو بچے شروع سے تیار ہوں گے انہوں نے سبق تیار کر کے لائے ہوگا اور یک دم ہو کر اٹھیں گے میرا طریقہ یہ ہے کہ ڈیکس پر دو دفعہ ہاتھ مارتا ہوں بچے خود اٹھ جاتے ہیں اور سامنے بیٹھ جاتے ہیں اس کے بعد میں سبق سننا شروع کرتا ہوں تو جلدی اٹھ جائیں گے کوئی یہ نہیں کہے گا کوئی یہ نہیں سوچے گا کہ میں اٹھوں یا فلا اٹھے فلا اٹھے اس طریقے سے سب سامنے بیٹھ گئے اور آپ نے سبق سن لیا جس کو یاد ہوا تو اچھی بات ہے اور یاد نہیں تو کڑا ہو کر دوبارہ وہ آپ کے سامنے آ کر سنائے گا ایک یہ نیا آئیڈیا ہے آپ اس کو ازما کر دیں گے اس سے انشاءاللہ آپ کو کافی فائدہ ہوگا دوسرا جو طریقہ ہے ہے وہ یہ ہے کہ جس طریقے سے ہم منزل کی جوڑیاں لگاتے ہیں پرانا جو طریقہ چلا آ رہا ہے بہترین طریقہ ہے اچھا اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ نقصان ہے لیکن اس سے بہتر بھی ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے میں اس کے پیچھے ایک آپ کے سامنے مختصر سی ایک کرگزاری سناتا چلوں جس وقت کرونا کا مرض چلا تھا انہوں نے چونکہ ہر ادارے میں اجازت نہیں تھی ایک ساتھ بچوں کو بٹھانے کی بیٹھنے کی تین سے چار بچے پانچ بچے نہیں بیٹھ سکتے تھے بندے نہیں کھڑے ہو سکتے تھے اس میں چونکہ چھٹیاں ہو گئی تھی مدرسے کی تو میں نے اپنے بچوں کو بلایا اور چار چار بچوں کو ایک جگہ جمع کیا بیٹھک میں مدرسے میں اور ان کو سامنے بیٹھا کر چونکہ سبق تو نہیں سن سکتے تھے ان کی منزل کی ترتیب بنائی تین بچے ہو گئے یا چار بچے ہو گئے ان کو میں نے جیسے آج کے دن کہا کہ کل آپ سے فلاں پارا سنا جائے گا اتلو ماں پارا سنا جائے گا اتلو ماں پارا ان چار بچوں کو دے دیا ہے ان سب بچوں نے یہ پارا یاد کر کے لے کر آ گئے ہیں اب سارے بچے بیٹھ گئے اب ایک بچہ بھی اتلو ماں پڑھے گا پہلا آدھا دوسرا اس کے بعد دوسرا آدھا پڑھے گا تیسرا تیسرا آدھا پڑھے گا دوسرا, پہلا آدھا پڑھے گا اس طریقے سے چوتھا بچہ پھر وہ دوسرا آدھا پڑھے گا ہر <coughs> بچہ اپنا پارا <coughs> پڑھے گا بھی اور مطلب پڑھ بھی رہا ہے اور تین دفعہ وہ پارا سن رہا ہے تو ایک بہترین آئیڈیا ہے اس سے ایک ہی بچہ ایک وقت میں چار بار جو ہے ایک پارے سے گزرتا ہے تو بہت مضبوط ہو جاتا ہے پارا دوسرا یہ ہے کہ سب بچوں کے سامنے اس کو ایک عادت پڑ جاتی ہے سنانے کا عادی ہو جاتا ہے سب کے سامنے تو یہ ایک بہترین آئیڈیا ہے آپ بچوں پر یہ ازما سکتے ہیں ایک اور طریقہ بچوں کو آگے بڑھانے کے واسطے ایک نیا ایک آئیڈیا ہے مختلف آئیڈیا آزما سکتے ہیں سب کن بھی سبکی کے اعتبار سے بھی منزل کے اعتبار سے بھی بچوں کے جائزہ لینے کے اعتبار سے بھی اس طریقے سے بچوں کو آگے بڑھنے کی آپ ترغیب دیتے ہوئے طریقہ آزما سکتے ہیں اس کے لیے یہ ہے کہ آپ کلاس میں ایک بورڈ بنوائیں ٹھیک ہے اور بچوں سے آپ شروع سے کہہ دیں کہ بیٹا یہ پورا جو مہینہ ہے اس مہینے کے اینڈ میں میں دیکھوں گا کہ کس بچے نے کتنا پڑھا ہے ان کی استعداد دے کر آپ گروپ بنوا سکتے ہیں اور میں دیکھوں گا کہ یار ایک بچہ ہے جو مہینے میں ڈیٹ پارا پڑ سکتا ہے تو یہ بچہ کوشش کرے کہ اس مہینے میں دو پارے تک پہنچ جائے اور سب کن دو پارے پورے کر لے اور یہ بھی چیز دیکھی جائے گی اس مہینے میں کہ اس کی منزل کتنی بار نکلی ہے یعنی کہ اس نے منزل اپنی کتنی بار دہرائی ہے دس پارے ہیں تو مہینے میں تین مرتبہ اس نے دوہرائی ہے چار مرتبہ اس نے سنا سنا کر دہرائی ہے یا کتنی بار سنا کر دہرائی ہے یہ چیز بھی دیکھی جائے گی ساتھ ساتھ آپ یہ بھی کہیں کہ لہجہ بھی دیکھا جائے گا کہ ایک بچے نے لہجے پر کتنا گریف کیا ہے اور اس نے یہ پارے کتنے لہجوں میں سنائے ہیں اور روزانہ کے اعتبار سے اس نے منزل سناتے وقت لہجوں کی رعایت کی ہے کہ نہیں ہے اور مہینے کے اینڈ میں ان بچوں کے تمام بچوں کے نام لکھ دیں یا ان بچوں کے نام لکھ دیں اس بورڈ پر جس بچے نے اچھی کارکردگی دکھائی ہو اور اس کے سامنے قرآنی ستارہ لکھ دیں قرآنی سٹار بنا کر لکھ دیں تو یہ ایک بہترین طریقہ کار ہے بچوں کو آگے بڑھنے کے واسطے تو یہ میں نے کچھ طریقے آپ کے سامنے نئے آئیڈیاز دے کر آئے ہیں آپ ان کو آزمائیں اپنی کلاسوں میں کوشش کریں انشاءاللہ اس سے آپ کو کافی فائدہ ہوگا اور بچوں کے اندر ایک نیا جذبہ آپ دیکھیں گے اور خود بخود جو ہے بچے آگے بڑھتے چلے جائیں گے امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی جس بھی سادی کو ویڈیو پسند آئی ہو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ اس سے ہمیں یا ہم نے شروع کیا ہے شروع کرنے کے بعد ہمیں اس سے فائدہ ہوا ہے اسی کے ساتھ میں یہاں سے چاہتا ہوں اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ